वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फिकार खान। व्यूअर्स, बलूचिस्तान से पंजाब आने वाली मुसाफिर बस पर लोरलाई के मुकाम पर फितनतुल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों ने हमला किया और पंजाब के आईडी कार्ड्स देखकर 9 मुसाफिरों को बहिमाना अंदाज से कत्ल कर दिया। बलूचिस्तान की इस वक्त क्या सिचुएशन है, हमारे साथ मौजूद है स्पोक्स पर्सन बलूचिस्तान गवर्नमेंट शाहिद रिंद साहब। शाहिद साहब, प्लेजर हैविंग यू हियर विद अस। शाहिद साहब, 11 मार्च 2025 जाफर एक्सप्रेस और उसके ठीक 4 महीने बाद 11 जुलाई 2025 लोरलाई का इंसिडेंट। मोडस ऑपरेंडाई वही है जो पिछले कई सालों से जो है वो हम देखते आ रहे हैं कि मुसाफिरों के आईडी कार्ड्स देखकर जो है उन्हें कत्ल कर दिया जाता है और एक ही तंजीम है जो इसका जो है वो क्रेडिट भी ले रही है, इसको क्लेम भी कर रही है। एक चीज़ तो क्लियर है कि जो भी ये टेररिस्ट हैं उनकी इनग्रेस सिस्टम में बहुत ज़्यादा जो है वो डीप है, वो नज़र आता है। उनको पता होता है कौन सी बस में, कौन सी ट्रेन में कितने जो है वो पंजाब से मुसाफिर जा रहे हैं और वो उसी तरह अरेंजमेंट्स करके जो है वो अपने जो नेफेरियस डिज़ाइंस हैं उनको कैरी आउट करते हैं। सवाल मैं आज आपसे पूछना चाहती हूँ हुकूमती सतह पर, क्योंकि हमें पता है ये कई सालों से जो है इसी तरह मोडस ऑपरेंडा इस्तेमाल हो रहा है, तो जो ये मुसाफिर बसेस पे, ट्रेन्स पे जो ये अटैक होता है, जो ये जिन पैसेंजर्स पे अटैक होता है, हुकूमती सतह पे इनके इंटरेस्ट को, इनकी जानो माल को सेफ गार्ड करने के लिए बलूचिस्तान हुकूमत क्या कर रही है? थैंक यू मारिया। एक चीज जो हमें अंडरस्टैंड करने की जरूरत है, बलूचिस्तान पाकिस्तान का नेस्ट है। अगर हम पंजाब का कंपैरिजन लें या सिंध का लें या खैबर पख्तूनख्वा का लें, वहाँ पर कौमी शाहराहें जितनी भी नेशनल हाईवेज हैं उनके करीब आपको आबादी मिलती है। बलूचिस्तान में फार फ्लंग एरियाज हैं, आबादी उतनी नहीं है, जिसके नतीजे में बहुत से ऐसे एरियाज भी आते हैं जहाँ पर कम्युनिकेशन सिग्नल कुछ भी ना होने के बराबर है। ये जो वाकया जिस इलाके में लोरलाई में पेश आया है, ये M70 का रोड कहलाता है। इस रोड पे 2 वाकयात पहले भी चंद माह कबल हो चुके हैं, जिनमें से एक रड़कन के इलाके में हुआ और एक राड़ाशम के इलाके में हुआ। और जैसे कि आपने मोडस ऑपरेंडाई की बात की, इनका जो मोडस ऑपरेंडाई है वो तीनों वाकयात का हमें एक जैसा मिलता है। तो M70 पर जिन जिन एरिया में पहले वाकयात हुए, हमने वहां पर अपनी जो टेक्निकल इक्विपमेंट थी, जो सर्वेलेंस थी, उसको रेज किया। लाजमी सी बात है कि एक शाहराह के कोयटा से डेरा गाजी खान तक 700, 800 या फिर 1000 किलोमीटर पर मुश्तमिल हो, उसके लिए जहां पर कम्युनिकेशन के चैनल्स भी ना हो, उसको उस तरह से सेफगार्ड करना, सिक्योर करना। ऑल दो कि गवर्नमेंट ने अपनी चेक पोस्टें रेज की हैं, अपनी नफरी बढ़ाई है, अपनी पेट्रोलिंग में इजाफा किया है, लेकिन किसी एक पॉइंट पर दहशतगर्द जिसे कहते हैं वो कानून नाफिज करने वाले इदारों का ना होने का अगर फायदा उठाते हैं। गुज़िश्ता रोज को अगर हम देखते हैं मारिया, तो तकरीबन 5 से 6 जगहों पर दहशतगर्दों की जानिब से हमले किए गए, लेकिन उन्हें कामयाबी सिर्फ उस जगह पे मिली जहां पर मासूम मुसाफिर पैसेंजर्स पाकिस्तानी शहरी ट्रैवल कर रहे थे। जहां पर कानून नाफिज करने वाले इदारों ने उनको रिस्पॉन्ड किया, चाहे वो कलात का इलाका हो, चाहे वो मस्तूम का इलाका हो, या फिर सूराब में गिदर की एससी की चेकपोस्ट हो, तो वहां पर उन्हें एक भरपूर रिस्पॉन्स मिला। उन्हें सिर्फ एक जो कामयाबी। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं और मैं अगेन कोई ब्लेम गेम नहीं है यहाँ पे। जिस सूबे को आप रिप्रेजेंट करते हैं वो इस वक्त जिस किस्म की जो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ हैं, जिस किस्म की वहाँ पे हॉस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसीज बैठी हुई हैं, तो आप लोग ऑब्वियसली ऑन अ डेली बेसिस पता नहीं कितने अटैक्स जो हैं वो थ्वॉट कर रहे हैं और ये वो उन अटैक्स में से है जहाँ वो कामयाब हो जाते हैं। तो मैं आपको ब्लेम नहीं कर रही, बट हैविंग सेड दैट, आपने खुद अभी कहा और ये हम सुनते भी आ रहे हैं कि बलूचिस्तान बिकॉज इतना वास्ट है, पंजाब से आप उसको कंपेयर नहीं कर सकते या आप सिंध से कंपेयर नहीं कर सकते। फेयर इनफ, आई गिव दैट टू यू, बट क्या ये नहीं हो सकता कि जो ये रूट्स हैं, बसेस के रूट्स भी हम फिर उसी तरह तयन करें, हम ये मना कर दें कि ये जो रूट है इस पे क्योंकि एक थ्रेट मौजूद है तो यहाँ से जो है ये बसेस नहीं जाएंगी, जहाँ पे चेक पोस्ट सिलेक्टेड है, बेशक वो लंबा रूट है, चाहे वो ट्रेन का है, चाहे वो बसेस का है, बसेस सिर्फ उस रूट पे मूव करेंगी। देखिए मारिया, बलूचिस्तान को अगर पाकिस्तान के साथ कनेक्ट करने की बात करते हैं तो 3 ऐसे पॉइंट्स हैं जो पाकिस्तान के साथ कनेक्ट करते हैं। 3 या 4 शाहराहें हैं, जिनमें से 4 शाहराहें बेसिकली हैं, जिनमें से एक कोयटा कराची की शाहराह है जो रेस्ट ऑफ द कंट्री के सिंध और कराची के हिस्से के साथ बलूचिस्तान को कनेक्ट करती है। एक फिर सिद्दी से है जो कि जैकबाबाद के पास सिंध को कनेक्ट करती है। दूसरी ये जो डीजी खान लोरलाई वाला रोड है वहां से कनेक्ट करती है पंजाब को, और तीसरी डीआई खान जोब का रास्ता है जो इस्लामाबाद को कनेक्ट करता है।
تو یہ پاسبل نہیں ہے ہمارے لیے کہ ہم اس روٹ کو کمپلیٹلی صرف اس وجہ سے بند کر دیں کہ یہاں پر کوئی تھریٹ لیول ہے. میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 2 واقعات ایسے ہوئے جہاں پر ہمیں اپنی ٹیکنیکل فیسلٹیز کو بڑھانا تھا, سرویلنس کو بڑھانا تھا, وہ بڑھایا گیا. اس اسپیسیفک پوائنٹ پر یہ ضرور ایک لوپ ہول موجود ہے کہ وہاں پر کوئی ایسی جو ہے ٹیکنیکل اسسٹنس یا کوئی سیکیورٹی چیک پوسٹ نہیں تھی جو فوری طور پہ رسپونڈ کرتی اس دہشت گرد حملے. لیکن جس طرح ابھی آپ کہہ رہے ہیں شاید کہ 3 جو یہ جو کنیکٹیوٹی کے روٹس ہیں, کیا ہم یہ آپ سے پوچھ سکتے ہیں کہ ان دا ڈیز ٹو کم ول وی سی کہ یہاں پہ جو ہے وہ سرویلنس یا یہاں پہ ٹیکنیکل اسسٹنس جو ہے وہ بڑھے گی ان دا ڈیز ٹو کم؟ جی بالکل. گزشتہ روز جیسے ہی یہ واقعہ پیش آیا اس کے بعد سے جیسے کہتے ہیں ساری صورتحال کو دیکھا جا رہا تھا, اور ابھی تھوڑی دیر پہلے وزیر اعلیٰ بلوچستان شہباز مفتی کی زیر صدارت ایک لا اینڈ آرڈر کی امپورٹنٹ میٹنگ ہوئی ہے جس میں ان تمام چیزوں کو دیکھا گیا ہے. اور ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں, جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں اس وقت بھی ایسا نہیں ہے کہ سیکورٹی فورسز اس علاقے میں موجود نہیں ہیں. ان دہشت گردوں کا پیچھا جاری ہے اور فرنٹیئر فور بلوچستان, نیویز اور پولیس مشترکہ طور پر اس علاقے میں موجود ہے اور انشاءاللہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کو کامیابی ملے گی. اچھا شاہد صاحب یہ بتائیے, میں آپ کا ایک انٹرویو پڑھ رہی تھی, آپ نے نجی ٹیلی ویژن چینل کو دیا تھا, اس میں اسی پہ بات ہو رہی تھی. پرٹیکولرلی آپ نے کہا کہ سیکیورٹی تھریٹس جو ہیں وہ ٹرانسپورٹ کے حوالے سے آلریڈی ایگزسٹ کر رہے تھے, تبھی M70 جو ہے اسے بند کر دیا گیا تھا. از دیٹ ٹرو؟ نہیں, M70 کو بند نہیں کر دیا گیا تھا. ہم نے ایک جیسے کہتے ہیں SOP سیٹ کی تھی ٹرانسپورٹرز کے ساتھ کہ کوشش کریں کہ دن میں ٹریول کریں, رات میں ٹریول نہ کریں, کیونکہ رات میں لازمی سی بات ہے انہیں زیادہ اسپیس ملتی ہے. لیکن افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ یہ جو SOPs تھیں وہ ٹرانسپورٹرز نے تو ساری اس واقعے میں کم از کم ہم ٹرانسپورٹرز کو بلیم نہیں کر سکتے کہ انہوں نے SOPs فالو نہیں کی. واقعہ شام کو 6-6:30 بجے کے قریب پیش آیا, لیکن جس علاقے میں پیش آیا اس کا کوئی ایسا نیئرسٹ پوسٹ نہیں تھی, کوئی ایسا کمیونیکیشن کا چینل نہیں تھا کہ ٹائملی رپورٹ ہوتا واقعہ اور ٹائملی رسپونڈ کیا جاتا. تو تھوڑا سا جو تاخیر ہوئی اطلاع ملنے میں اس کا ایڈوانٹیج دہشت گردوں کو. ٹھیک. شاید صاحب لاسٹلی آئی لائک ٹو آسک یو کہ اس وقت اگر ہم دیکھیں تو ہم یہ بات کر رہے ہیں اور یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے, فتنۃ ہندوستان جو ہے وہ اس کے پیچھے ہے. ڈو وی ہیو کانکریٹ ٹینجیبل ایویڈنس کہ ہم اس کو انٹرنیشنل پلیٹ فارمز پہ, انٹرنیشنل فورمز پہ جو ہے وہ جا کے ریز کر سکیں اور دکھا سکیں کہ بھارت کس طرح جو ہے, بھارت کا جو مکروہ چہرہ ہے جو اب ہم بار بار جو ہے جس کی بات بھی کرتے ہیں, ہم اس کو جو ہے وہ دنیا کو دکھا سکیں کہ کس طرح پاکستان میں دہشت گردی پھیلا رہا ہے؟ ہماری دیکھیں بلوچستان میں جو انڈین اسپانسرڈ دہشت گردی ہے اس کے ثبوت ایک موقع پر نہیں کئی موقعوں پر پاکستان کی منسٹری آف فارن افیئرس کی جانب سے, پاکستان کی فیڈرل گورنمنٹ کی جانب سے اپروپریٹ فورمز پر ٹیک اپ کیے گئے ہیں. ابھی حال ہی میں جو ایک امپورٹنٹ میٹنگ تھی, اس میٹنگ میں ہندوستان کی جانب سے یہ کوشش کی گئی کہ بلوچستان میں جو بھارتی مداخلت ہے اس کا ذکر نہ کیا جائے, لیکن تمام ممالک نے اس کا ذکر کیا. اور یہ ایک جیسے کہتے ہیں وہ تمام سرکمسٹانشل ایویڈنسز ہی تھے جو ان ممالک کے ساتھ منسٹری آف فارن افیئرز نے کامیابی کے ساتھ ٹیک اپ کیا اور انہیں یہ کنونس کیا کہ بلوچستان میں اس وقت جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے انڈین انوالومنٹ موجود ہے, اس کے فٹ پرنٹس موجود ہیں. اور یہ جو شاید if I may interject, allow me to interject, میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ بالکل ہم نے کیا اور کرتے بھی رہنا چاہیے. اس پرٹیکولر انسیڈنٹ کو لے کر بھی جو ڈفرنٹ ایمبسیز ہیں, جو ڈفرنٹ کیپٹلز ہیں, کیا وہاں جا کے یہ ریز کیا جائے گا؟ بیکاز یہ ایک آن گوئنگ چیز ہے, یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم نے پچھلے والوں کا بتا دیا, ایویڈنس بتا دیا اور ہم جی نہیں بالکل یہ میں آپ کی بات کو سیکنڈ کرتا ہوں. گورنمنٹ آف بلوچستان کو اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو جو سفیشینٹ ایویڈنس اس سلسلے میں کلیکٹ ہوگا وہ منسٹری آف فارن افیئر سے بھی ٹیک اپ کیا جائے گا, فیڈرل گورنمنٹ سے بھی ٹیک اپ کیا جائے گا, اور جہاں جہاں پہ اپروپریٹ فورمز پہ اس کو ٹیک اپ کرنا ہے وہاں کریں. چلیں, تھینک یو ویری مچ شاہد صاحب فار میکنگ ٹائم فار دا پروگرام. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ہمارے شیر افضل مروت صاحب موجود ہوں گے. پی ٹی آئی کے اندر کیا چل رہا ہے, پی ٹی آئی ایک دفعہ پھر احتجاج کی باتیں کر رہی ہے, مروت صاحب کا اس پہ کیا پرسپیکٹو ہے, کیا سمجھتے ہیں پی ٹی آئی کے اندر کیا چل رہا ہے. ویل ڈسکس دیٹ اینڈ مچ مور رائٹ آفٹر اے شارٹ بریک. ڈو اسٹے ود اس.
रूप में खुशहाली इनसे जुड़ी, खुशियों के रंग इन रिश्तों के संग, इनकी सेहत हमारी तरजीह। आलमी योम आबादी 2025 पर अज़्म करें, माओं की सेहत, बच्चों की बेहतरीन तरबियत और खानदान की खुशहाली के लिए बढ़ती हुई आबादी पर काबू पाएं। मतवाज़िन खानदान, खुशहाल पाकिस्तान। महकमे सेहत व आबादी पंजाब, हुकूमत पंजाब। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जैसे कि ब्रेक से पहले हमने आपको बताया था कि पीटीआई जो एक दफ़ा फिर एहतजाज की सियासत की तरफ जाना चाह रही है, और उसमें जो चीज़ें चल रही हैं, क्या वहाँ पर चल रहा है, उस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे शेर अफजल मरवत साहब। मरवत साहब, वेरी वार्म वेलकम टू द प्रोग्राम। मरवत साहब, अगर इस पूरे हफ्ते की मैं जो खबरें हैं उनको एनालाइज करूँ, उनकी जो ब्रेकिंग न्यूज़ है उनको एनालाइज करूँ, तो एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ ये थी कि जी इमरान खान साहब के जो साहबजादे हैं वो आएंगे और वो इस एहतजाज में जो है वो पार्टिसिपेट करेंगे। वो आएंगे, वो नहीं आएंगे, उनको आने दिया जाएगा, नहीं आने दिया जाएगा, वो बाद में डिस्कस करेंगे जाके। क्या आप मानते हैं, क्या आप समझते हैं कि इस न्यूज़ को स्प्रेड करना, इस न्यूज़ को जो है वो आगे बढ़ाना, एक तो ये कि जो इमरान खान का वर्कर है जो डिसएनफ्रेंचाइज्ड है इस वक्त करंट लीडरशिप से, उसको एक दफ़ा रिचार्ज करने के मुतरादिफ है, और दूसरी बात जो ये है कि दिस ऑल्सो टैंटमाउंट्स टू अ नो कॉन्फिडेंस इन द करंट लीडरशिप, कि करंट लीडरशिप में इतना जो है वो ना करिश्मा है, ना उनमें यूनिटी है, ना उनमें एक्यूमन है कि वो लोगों को साथ लेके चल सकें। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मारिया। मैं आपको गुजारिश करूं कि इस खबर को जब मोहतरमा अलीमा खानम ने ब्रेक किया कि जी खान के बच्चे आ रहे हैं, तो मैं चूंकि ज़ाती तौर पे ये समझता हूं कि पहले मरले पे तो खान साहब कभी भी ये नहीं चाहेंगे कि उसके बेटे सियासत में मुलव्वस हो। ये खान की सोच ही नहीं है, और न कभी उन्होंने जो है इस हवाले से कोई इंदिया, कोई इशारा दिया हो। और दूसरी बात यह है कि हो सकता है, मुझे गुमान है कि शायद ये बात जो है गैर जिम्मेदारी से कही गई है। ना तो खान साहब खुद इसकी इजाज़त देंगे, ना उनकी माँ इसकी इजाज़त देगी। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने हमारे दोस्त हैं, उन्होंने जनाब हर चैनल पे जाके अब इसकी जो है तशहीर कर रहे हैं कि खान के बेटे आ रहे हैं। हो सकता है उनके इसमें ये मुहर्रिक हो कि वो लोगों को चार्ज करना चाहेंगे, लेकिन अगर खान के बच्चे नहीं आने हैं तो एट द एंड ऑफ द डे जो है इसका रिएक्शन क्या होगा वर्कर की तरफ से, ये उनको सोचना चाहिए था। दूसरी बात जो है, जहां तक लीडरशिप पे एतमाद का ताल्लुक है, लीडरशिप के हवाले से तो पीटीआई खुद ही कहती आई है कि ये तो कम बे हैं, और खान जो कहता है, खान के नाम पे एहतजाज होता है, खान की वजह से होता है, तो लिहाजा लीडरशिप का किरदार जो है, जो लीडरशिप नजर आ रही है उसका तो किरदार बहुत महदूद कर दिया गया है। ये बेचारे तो जो भी सुन लेते हैं वही करते हैं। लेकिन एक चीज जो नजरअंदाज नहीं करनी चाहिए वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता सोशल मीडिया ने गुज़िश्ता 1.25 साल में एक अहम मारका सर अंजाम दिए है। वो ये है कि पीटीआई की लीडरशिप को बदनाम किया है, उनकी तज़हीक की है। कोई एक भी ऐसा फर्द नहीं है पीटीआई का जो इस सोशल मीडिया ने इसको गद्दार ना डिक्लेयर किया हो। इतनी मशकूक बना दिया है इस लीडरशिप को अपनी मीडिया ने कि अब इस लीडरशिप पे वर्कर का एतमाद करना ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। उस वक्त नहीं सोचा था। उस दिन भी जब ये एहतजाज की कॉल दी जा रही थी तो खान साहब की तरफ से पैगाम दिया गया कि विकेट के दोनों तरफ खेलने वाले या जो जिम्मेदारियां नहीं उठा सकते हैं वो फिर अपने ओहदे छोड़ दें। तो लिहाजा कोई एक नाम ऐसा नहीं है जिसके बारे में कोई सिक्योरली कह सके कि जी उस पे गद्दारी का जो है तमगा उसको नवाजा नहीं किया है। अब इन तमाम तमगों के साथ वर्कर का इस क़यादत के साथ निकलना मुझे नजर नहीं आ रहा है। खान के बेटे भी नहीं आ रहे हैं, ये मैं समझता हूँ, और न मुझे ये एहतजाज इस तरह बिखरी हुई मुंतशिर क़यादत के तहत होता हुआ नजर आ रहा है।
अच्छा, मरवत साहब, अभी क्योंकि आप बात कर रहे थे कि उनकी वालदा भी शायद उनको नहीं आने देंगी, तो वालदा का एक स्टेटमेंट जरूर आया, आपकी नज़र से भी गुजरा होगा, ट्वीट जो उनका एक दिन पुराना है। उन्होंने कहा जी, माई चिल्ड्रन आर नॉट अलाउड टू स्पीक ऑन द फोन टू देयर फादर, ही हैज़ बीन इन सॉलिटरी confinement in prison for nearly 2 years. Pakistan's government has now said if they go and try to see them, they will too be arrested and put behind bars. This doesn't happen in a democracy or a functioning state. This isn't politics, it's a personal vendetta. तो उनकी तरफ से तो शायद अगर कोई रजामंदगी हो भी कि जी बच्चों को भेजने के लिए, लेकिन मेरा ख्याल है जो हुकूमत की तरफ से स्टेटमेंट्स आ रही हैं उनकी, उसके बाद मेरा ख्याल है वो कई बार सोचेंगी बच्चों को भेजने के लिए। देखिए, ये बड़ा गैर मदाराना बनता राना सनाउल्लाह साहब का। खान के बेटे क्यों नहीं आ सकते पाकिस्तान पे? और ये देखें, आप क्या पैगाम देना चाहते हैं? उनकी वालदा का ये मैसेज जो है, ये किसी अंदाज से गलत तो नहीं है। यानी ना फोन पे बात करते हैं, ना आप कहते हैं कि वो पाकिस्तान अगर आएंगे तो हम गिरफ्तार करेंगे। ये तो फाशिज्म होती है। फाशिस्ट इस तरह करते हैं। क्यों कर जो है खान के बेटे को खामखा में आप गिरफ्तार करेंगे? मरवत साहब, अभी वो आए ही नहीं है। मरवत साहब, आपको तो ये हुकूमत कहना चाहिए था कि जी, हुकूमत ये कहती है मरवत साहब आपको कि ये कहना अगर वो आते हैं, अगर आके किसी पुरतशद्दुद एक्टिविटी में जो है वो इन्वॉल्व हो जाते हैं, तो फिर उनको अरेस्ट किया जाएगा। ये नहीं होगा कि वो आएंगे और उनको फौरन जो है अरेस्ट कर लिया जाएगा। वो एक और बात है कि क्योंकि वो ब्रिटिश सिटीजन है, तो क्या पता उनको वीजा मिले ना मिले, ऑब्वियसली दैट्स द डिस्क्रेशन ऑफ द पाकिस्तानी गवर्नमेंट। ये भी मेरा ख्याल है कि सही नहीं है कि वो ब्रिटिश सिटीजन है। वो डुअल सिटीजन है, पाकिस्तान के सिटीजन है। जो पाकिस्तानी बाप की औलाद होती है, वो अंडर दी लॉ सिटीजनशिप एक्ट वो पाकिस्तानी होते हैं और तसव्वुर होते हैं, और लाजिमन ये पाकिस्तान में पले बड़े हैं, तो उनके डॉक्यूमेंट जरूर होंगे, पासपोर्ट वगैरह। जहां तक ये आपने बात की कि जी जब पुरतशद्दुद कार्रवाई में, अगर पुरतशद्दुद कार्रवाई में हिस्सा लेते हैं तो फिर तो कानून है, इसमें तो कोई मजायका नहीं है, कोई इसमें कंटेस्ट ही नहीं है कि अगर कोई पुरतशद्दुद कार्रवाई करता है तो रियासत को, सरकार को हक होता है। लेकिन पुरतशद्दुद कार्रवाई अगर कोई करे, अब 26 नवंबर को पुरतशद्दुद कार्रवाई पीटीआई ने तो नहीं की थी। हाँ, एक बात, ये एक इम्प्रूव्ड स्टेटमेंट है। पहले मरले पे जो बयान दिया गया था उसमें ये कोई मशरूत नहीं था कि पुरतशद्दुद कार्रवाई जरूरी है। उन्होंने कहा जब आएंगे तो गिरफ्तार करेंगे। मेरा ख्याल है इनका काम था डराना। मैं आपको एक अर्ज करूं, नून या जो मौजूदा सरकार है, इसके पास बेहतरीन मौकफ ये होता कि वो उन्हें कहते कि आए, हम तो कह रहे हैं कि आए, और अगर ये ना आते तो फिर ये विंडिकेट होते। इन्होंने तो आने से पहले ही अपने ऊपर जो है तोपों का रुख डाल लिया, या अपनी जानिब तोपों का रुख कर दिया। अच्छा, मरवत साहब, कमिंग बैक, जो हम बात ये कर रहे थे लीडरशिप में नो कॉन्फिडेंस की बात जो हम कर रहे थे, क्या आप समझते हैं ये भी एक तरह से खान साहब का ही फेलियर है कि वो इस तरह की सेकंड टियर लीडरशिप बना ही नहीं सके कि जिस पे जो है वो वर्कर का एतमाद हो? पीटीआई इज सिनोनिमस विद इमरान खान, उनके बाद ना कोई है, ना किसी की बात सुनी जाती है, ना ही कोई पार्टी को यूनाइट कर सकता है। क्या आप समझते हैं ये भी एक फेलियर है? क्योंकि इमरान खान साहब कहा करते थे कि ये पार्टी जो है ये मौरूसी सियासत पे नहीं चलेगी, ये पार्टी जो है वो शख्सियात पे नहीं चलेगी, एक सिस्टम होगा इसमें। आप मानते हैं वो सिस्टम क्रिएट करने में 30 साल में, ऑलमोस्ट 30 इयर्स में फेल हो गए खान साहब? पीटीआई के साथ साथ किसी पार्टी में कोई सिस्टम नहीं है, और कोई सिस्टम अभी तक पीटीआई में भी मुझे नजर नहीं आ रहा है। देखें, जहां आपने बात की, बिल्कुल दुरुस्त कहा कि पीटीआई में जो है कोई भी अगर सर उठाता है, लीडर बनता है, तो उसका कला कमा कर दिया जाता है। और ये इस पार्टी में आपने ये देखा कि कौन सी लीडरशिप बनेगी जब खान की बहन बाहर आके कहती हैं कि गौर कौन है, गौर किस चीज का चेयरमैन है, जो जुनेद अकबर और जो जितनी आपकी क़यादत है, या यमीन खान के जितने मीम्स बनाए जा रहे हैं, पीटीआई के ऑफिशियल सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर केपी गवर्नमेंट का बजट के मामले में जो इन्होंने इसकी तस्दीक की, और लिहाजा कौन सी लीडरशिप रह गई है? ये एक अनकंट्रोलेबल माप सा बन चुका है। और खान साहब को दोष इसलिए नहीं देता हूं कि 2 साल से वो पाबंद सलासल है, उनको हकाइक बताए ही नहीं जाते हैं। उनको तो मखसूस मुझे गिराना मकसूद था, तो उनके सामने पता नहीं कौन कौन से पिक्चर पोर्ट्रे किए गए, और खान साहब
کہ یہ ایک غلطی ہوتی ہے کہ وہ اسی پہ چلے جاتے ہیں. تو لہٰذا لیڈرشپ کوئی سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے ہی نہیں. بس خان ہے، اور خان ہی وہ پی ٹی آئی خان سے شروع کے خان پہ ہی ختم ہوتی ہے. مولانا صاحب تھوڑا سا آپ سے ڈس ایگری کروں گی. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ایز فار ایز ڈیموکریٹک نارمز ہے کنسرنڈ، ہماری تمام جتنی پارٹیز ہیں ملک کی، ان میں کئی سوالیہ نشان اٹھائے جا سکتے ہیں. لیکن اگر آپ پیپلز پارٹی یا پی ایم ایل این کو دیکھیں، جب ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ جو ہے وہ پابند سلاسل تھی یا نہیں اویلیبل تھی، ملک میں نہیں تھی، کچھ نہ کچھ کر کے انہوں نے پارٹی کو پیچھے سے زندہ اس طرح رکھا، الیکٹورل پالیٹکس میں بھی رہے، سسٹم سے نکلے نہیں، اور اپنے لیے ریلیف لینے میں بھی کامیاب ہو گئے. اس وقت جو پی ٹی آئی کا شرازہ نظر آتا ہے وہ تو لگتا ہے کہ بس جیسے آپ نے کہا کہ ایک موب بن گیا ہے. آئے دن جو ہے وہ موب جو ہے وہ آپسی لڑائیوں میں جو ہے وہ پھنسا ہوا ہے، وہ اس سے نکل ہی نہیں پا رہا. اچھا، کمنگ بیک، آپ نے جو یہ بات کی ابھی، جو آپ نے خود ہی بتا دیا جس طرح کی اس وقت سچویشن ہے، چاہے خیبر پختونخوا میں گنڈا پور صاحب ورسز جنید صاحب ہیں، علیمہ خان ورسز کے پی لیڈرشپ ہے جو اتنی انفائٹنگ ہے، پنجاب ورسز کے پی ہے، اس کو تو دیکھتے ہوئے ایک عام آدمی جس کو پالیٹکس کی کوئی سمجھ بوجھ نہیں ہے وہ بھی یہ کہے گا کہ یہ جو احتجاج ہے یہ کہیں اپنے جو ہے وہ محرکات جو ہے جو اپنے نتائج ہیں وہ کبھی جو ہے وہ اچیو نہیں کر سکتا. خان صاحب بڑے کانفیڈنٹ ہیں کہ 5 اگست تک بقول علیمہ خان صاحبہ کے اس کو عروج پہ پہنچانا ہے. آپ نے مس گائیڈ کرنے کی خان صاحب کو بات کی، کون مس گائیڈ کر رہا ہے؟ علیمہ خان صاحبہ جا کے مس گائیڈ کرتی ہیں، بتاتی ہیں باہر اتنی ہماری جو ہے وہ پاپولیرٹی ہے، اتنے چیزیں ہمارے اگینسٹ ہونے کے باوجود بھی، چاہے وہ نشستوں کا فیصلہ ہو، چاہے وہ کورٹس کے فیصلے ہوں، کون مس گائیڈ کر رہا ہے؟ دیکھیے، خان صاحب کے بہت سارے معاملات جو لوگ ڈیل کر رہے ہیں وہ پے در پہ ناکامیاں فیس کر رہے ہیں. خان کی ملاقاتیں جو ہیں نہیں کرا پا رہے ہیں. یہ مسئلہ پہلے میں ڈیل کرتا تھا اور کبھی یہ اس حوالے سے شکایت نہیں ہوئی. جہاں جتنے بھی ہمارے قانونی محاذ ہیں، یعنی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان آج بھی ہے خان صاحب کے سامنے، کسی نے شاید اٹھایا ہی نہیں ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف نے شیرانی کے ساتھ معاہدہ کرنے کے بعد شیرانی صاحب کو کیوں چھوڑا اور بیٹسمین کے پاس گئے. نہ بیٹسمین کے پاس ہم جاتے ہیں، نہ یہ سارے مسئلے پیدا ہوتے ہیں، نہ یہ ریزرو سیٹیں آپ سے جاتی. کون لے کر گیا؟ اور یہ اسی طرح 20 فیصلے کروائے گئے. ابھی یوتھ کا صدر چینج کیا گیا، ایک نامعلوم شخص کو لایا گیا. آئی ایل ایف کا صدر چینج کیا گیا، آئی ایس ایف کی تمام قیادت چینج کی گئی. پورے صوبے میں آرگنائزیشن جو ہے ایک مخصوص گروپ کی آ گئی ہے، اور آئے دن جو ہیں لوگ آپس میں بلی کر رہے ہیں، لڑ رہے ہیں. اس کا ادراک خان کو کیوں نہیں کروایا جاتا ہے؟ پارٹی اندرونی انتشار کا شکار ہیں. کے پی میں حکومت ایک سائڈ پہ ہیں، صوبائی قیادت ایک سائڈ پہ ہیں. اب ان لوگوں سے یہ توقع کرنا، اور ان لوگوں سے یہ توقع کرنا کہ یہ اب متحد کر کے نہ کہ صرف اپنے ورکروں کو نکالیں گے بلکہ پاکستانیوں کو نکالیں گے، یہ بالکل ایک خواب سا نظر آتا ہے. مجھے کوئی اس میں شک نہیں ہے کہ پارٹی گزشتہ 1.25 سال میں جتنا نقصان خود اپنے آپ کو دیا ہے، نہ اتنا نقصان جو ہے اسٹیبلشمنٹ نے دیا ہے، نہ کسی دوسری مخالف قوت نے دیا ہے. آپس میں برسر پیکار ہیں، سیٹوں کی جنگ ہے، نشستوں کی جنگ ہے، اور خان کو یہ بتایا ہی نہیں جاتا ہے. اس کو سب اچھا کی رپورٹ دی جا رہی ہے. یہ جو ابھی یہ احتجاج کی باتیں ہو رہی ہے، خان کو تو اس وقت کہا گیا ہوگا کہ جناب آپ بس اعلان کر دے، باقی ہم پہ چھوڑ دیں. اب میں آپ کو دڑلے سے کہتا ہوں کہ اب خان کو جا کے کہیں گے جی گرمی ہے، یہ ہے، وہ ہے، احتجاج نہیں ہو پائے گا، اور الٹیمیٹلی جو ہے یہ احتجاج سے پیچھے ہٹیں گے. یہ بالکل مطلب ان کی ابھی موجودہ وقت میں صلاحیت ہی نہیں ہے کہ یہ لوگوں کو اکٹھا کر سکے. اور خان صاحب جو ہیں، جس نے سب سے پہلا کام یہ کرنا تھا کہ تمام گروہی اختلافات کو ختم کرنے تھے، پارٹی کو متحد کرنا تھا، انہوں نے 4-5 عناصر یا 4-5 لوگ ہیں، انہی کی بات کو جو ہے وہ شے دیتے ہیں. جو وہ کہتے ہیں فلاں کو اٹھاؤ، فلاں کو نکالو، خان کے منہ سے کوٹ کیا جاتا ہے. خان کہتا ہے وکٹ کے دونوں طرف پہ. اب وکٹ کے دونوں طرف اپنی قیادت کو کون کہتا ہے؟ کیوں کوئی وکٹ کی دوسری طرف کھیلے گا؟ لوگوں کا تو دڑن تختہ ہو گیا، مار کھا کے، نقصانات اٹھا کے، جیلوں میں جا کے. جو سیکرٹری جنرل صاحب ہیں، علیمہ خان صاحبہ ہیں، کیا یہ لوگ ہیں جو رسپانسبل ہیں آج کے اس وقت کی جو پارٹی کی جو حالات ہیں اور خان صاحب کو مس گائیڈ کرنے میں؟ ڈو یو تھنک دیز پیپل آر رسپانسبل؟ دیکھیے، یہی کام محترمہ نے کیا ہے. وہ علل اعلان آ کے میڈیا پہ
مجھے غدار ڈکلیئر کرتی ہیں. سلمان اکرم راجہ سوشل میڈیا پہ 4 دفعہ میرے مخالف بولتا ہے, جب میں جواب دیتا ہوں تو کہتا ہے ڈسپلن کی خلاف ورزی ہے. پھر کوئی ایک لیڈر آپ بتا دینا جو بچا ہو, یعنی سب جو ہیں ان کی تصحیق اور یہ گروپ ہے, اور یہی جو ہیں خان کو جا کے آپ پی ٹی آئی کی کسی لیڈر سے پوچھیں, یہ جو جتنی مطلب عملداری انہوں نے اختیار کی ہے, یہ خان کا کبھی ویژن ہی نہیں تھا, خان کبھی یہ چاہتے ہی نہیں تھے. لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ محترمہ علیمہ خانم اور سلمان اکرم راجہ نے پارٹی کو بہت ڈیمیج کیا ہے. جو خان کی رہائی کے لیے تحریک ہونی تھی, مینڈیٹ کی ریکوری کے لیے ہونی تھی, یہ ایک ایک کر کے تاک کے ان لوگوں کو نشانہ بنا رہے ہیں جو ان کے ساتھ ہم رکاب نہیں ہونا چاہتے ہیں اور صرف خان کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں. کیا علیمہ صاحبہ کے, کیونکہ بار بار یہ کہا جاتا ہے وہ بہن ہے, ان کے کوئی سیاسی عزائم نہیں ہے, بٹ اب تو لگنے لگ گیا کہ ان کے بہت سارے سیاسی عزائم ہیں, وہ چاہتی ہیں کہ وہ اس کو لیڈ کریں, پارٹی کو لیڈ کریں, ان کے بہت سیاسی عزائم ہیں. مجھے اس میں کبھی شک نہیں رہا ہے, وہ ہمیشہ سے یہ چاہتی تھی, اور ابھی تو تقریباً جتنے بھی یہ مناصب پہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے لوگوں کو لگایا ہے, جتنی تنظیمی تبدیلی ہوئی ہے, وہ سب جو ہیں انہی کے لوگ آئے ہیں. جو لوگ ہمارے ساتھ 9ویں کے بعد نکلے تھے, جنہوں نے مارے کہیں یوتھ میں, لائرز میں, خواتین میں, آئی ایس ایف میں, سب سائیڈ لائن ہو چکے ہیں. تو لہذا اب خان کو کوئی ادراک ہی نہیں کرا تھا ان کی ناراضگی کی وجہ سے کہ خان کو علم ہو کہ باہر کیا کر رہے ہیں یہ لوگ. اچھا مروت صاحب, ابھی بات ہو رہی تھی خیبر پختونخوا کی بھی کہ وہاں پہ جنید اکبر صاحب کی اور گنڈا پور صاحب کی نہیں بنتی. یہ تو چلیں, مطلب آپ کو اپوزیشن سے تو خطرہ ہے ہی ہے, اپنے لوگوں سے بھی جو اندرونی فائٹنگ ہے اس کی وجہ, ان فائٹس کی وجہ سے پارٹی بہت بری طرح سے جو ہے متاثر ہو رہی ہے. اور اسی سارے سیناریو میں اس وقت اپوزیشن جو ہے وہ بات کر رہی ہے نو کانفیڈنس کی اگینسٹ گنڈا پور صاحب. کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے اپنے لوگ بھی اس میں انوالو ہو سکتے ہیں؟ اپوزیشن تو آبویسلی کرے گی, وہ کہتے ہیں جی صرف ہمارا 20 سیٹوں کا فرق رہ گیا اور ہم لے کر آئیں گے جو نو کانفیڈنس موو ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کیا گنڈا پور صاحب کی سیٹ جا سکتی ہے ان سے, اور آپ کے اپنے لوگ اس میں انوالو ہوں گے؟ جہاں تک کے پی میں کانفیڈنس کا تعلق ہے, پہلی بات تو یہ ہے کہ 4 ممبران کی پارٹیاں ہیں, پیپل پارٹی, پی ایم ایل این اور جے یو آئی کے 4 سیٹیں ہیں, 96 سیٹیں ہیں پی ٹی آئی کے پاس. اب بالفرض اگر ہم یہ زیوم بھی کر لیں کہ جو ملک میں مارداڑ لگی ہوئی ہیں اس میں جناب پی ٹی آئی کے بندے توڑ دیے, تو سب سے پہلے اس کا ادراک ہوگا 21 جولائی کو جب سینٹ کے الیکشن ہوں گے. کتنے لوگ بکتے ہیں, اگر کوئی بکنے والا ہے تو پتہ چل جائے گا. اگر یہاں کوئی نہ بکا تو پھر یقین سے کہا جا سکتا ہے کہ آئندہ بھی کوئی نہیں بکے گا. لیکن یہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ ابھی بہت ہی ساری پارٹیاں لگی ہوئی ہیں, خرید و فروخت کے لیے کوششیں ہو رہی ہے, اور اندرون یہی لوگوں کا پیسے کے بل پہ تو لوگ جا سکتے ہیں, یہ کوئی حتمی بات نہیں کی جا سکتی. لیکن حکومت توڑنا جو ہے نہ کسی کی ضرورت ہے اور نہ میرا خیال ہے کہ اس کا کوئی امکان ہے. البتہ وفاداریاں تبدیل کرنے یا ضمیر بیچنے کے عمل کا پتہ چل جائے گا سینٹ کے الیکشن میں. اگر سینٹ کے الیکشن میں پی ٹی آئی کے ایم پی ایس بک گئے, جو اللہ نہ کرے کہ بکے, تو پھر میرا خیال ہے کہ آئندہ کے لیے بھی تعین ہوگا کہ بھئی پھر حکومت جو ہے اس کا کیا مستقبل ہے. مروت صاحب, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ سینٹ کا الیکشن جب بھی ہوتا ہے تو ہمیں پتہ ہے کہ منڈیاں لگتی ہیں. ایون خان صاحب کے ٹائم پہ جس وقت جو ایک ریٹ جو ہے وہ بتایا جا رہا تھا, جی 70 کروڑ میں اس وقت جو ہے وہ ایک سینیٹر بن رہا ہے, اس وقت کی بات کر رہی ہوں, تو اس وقت بھی چیزیں کنٹرول نہیں ہو سکی تھیں. یہ تو میرا خیال ہے مجھے اور آپ کو, یو مائٹ بی ہوپنگ اگینسٹ ہوپ کے نہ ہو کہ ایم پی ایس جو ہے نہ بکیں, بٹ ان اے وے یہ تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ یہ ہوگا ہی ہوگا. کیا کہیں گے اس پہ؟ اگر ہوگا ہی ہوگا تو ایک فائدہ تو ہوگا نا, پی ٹی آئی میں تو گندے انڈے آئیڈینٹیفائی ہو جائیں گے. یہ 26ویں ترمیم پہ بھی ہمیں اربوں کی افر ہوئی, جنہوں نے بکنا تھا بک گئے, جنہوں نے خان کے ساتھ وفادار رہنا تھا وہ رہ گئے. اب کے پی کی اسمبلی میں مجھے تو نظر آ رہا ہے کہ کوششیں ہو رہی ہے, اب کب کس کا ضمیر جو ہے وہ بکنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے اس کا پتہ 21 کو ہوگا. ہاں یہ بات درست ہے کہ منڈی اب لگنا شروع ہو گئی ہے. اور میرے خیال ہے یہ بھی آپ اس بات سے اگری کریں گے کہ گنڈا پور صاحب
کا جو ایک یا خیبر پختونخوا جو کہ فورٹریس سمجھی جاتی ہے اس وقت پی ٹی آئی کے لیے، وہاں پہ بھی جو ہے بہت بری طرح سے دراڑیں آنی شروع ہو گئی ہیں، جس کا آپ جس طرح کہہ رہے ہیں 21 کے بعد پتہ چلے گا؟ دیکھیے کے پی حکومت اور صوبائی قیادت یہ دو مختلف پولز پہ ہیں. خان نے جب الیمین خان سے صدارت لی تو میرا خیال ہے کہ ان کو یہ چاہیے تھا کہ دونوں کو بٹھا لیتا تاکہ آئندہ کے لیے ان کے درمیان رفت پیدا نہ ہوتا. اب رفت ان کی اتنی گہری ہو گئی. اس دن جنید اکبر خان نے اللہ اعلان حامد میر صاحب کی بیان پروگرام میں آ کے جو بیان دیا تو یہ اس میں کوئی کسر تو رہی نہیں ہے. کل کنا کو اگر احتجاج ہوتا ہے، کے پی کا چیف منسٹر جو ہے وہ تو سیاسی ذمہ داریوں سے فارغ ہو چکا ہے، تو اس کا تو کردار مجھے نظر نہیں آ رہا ہے. ہاں، جنید اکبر خان کوشش کریں گے، ان کے پاس وسائل کی کمی ہے. اب یہ کہ پوری ایمانداری سے دونوں جائیں اور کامیاب کریں، یہ ہوتا ہوا مجھے نظر نہیں آ رہا ہے. اچھا، اب کیونکہ احتجاج یا جب بھی آپ سڑک پہ نکلتے ہیں، کوئی آپ احتجاج کی طرف نکلتے ہیں تو اس کے آپ کے کوئی آبویسلی ڈیلیوریبلز اچیویبلز جو ہیں وہ آپ کے ہوتے ہیں. یہ تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ خان صاحب کی جو ہے وہ ریلیز کے لیے کیا جا رہا ہے، بٹ آف کورس اس طرف چیزیں جاتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. کیا وجہ ہے آپ کو لگتا ہے کہ جو مفاہمت کی بات کرتے ہیں لوگ، چاہے وہ پنجاب میں اس وقت پابند سلاسل جو لیڈرشپ ہے اس کا خط دیکھ لیں آپ، یا آپ کی پارٹی کے اندر آپ جیسے بھی جو سینئر ایلیمنٹس ہیں، آپ بھی جو ہے وہ مفاہمت کی بات کرتے ہیں، وہ ان کی بات پہ کوئی زیادہ جو ہے وہ سنا نہیں جاتا، اس کو زیادہ جو ہے وہ اہمیت نہیں دی جاتی؟ کیا وجہ ہے؟ ڈاکٹر صاحبہ، مجھے اس میں کوئی شک نظر نہیں آتا ہے کہ الٹیمیٹلی بات مفاہمت سے حل ہوگی، لیکن پی ٹی آئی کے ساتھ ہمیشہ مفاہمت کی کوششیں تب ہوئی ہیں جب کوئی احتجاج شروع ہوا ہے. بغیر احتجاج کے انہوں نے کبھی ہمیں منہ ہی نہیں لگایا ہے. تو لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک پی ٹی آئی اپنے آپ کو آرگنائز کر کے متحد ہو کے احتجاج کے لیے ایک ایسی شبیہ نہیں دیتی ہیں کہ یہ احتجاج ڈیلیور کر سکتی ہے، مذاکرات کا فائدہ ہی نہیں ہوگا. بے شک یہ ہمیں انگیج کریں گے. لہذا ضرورت یہ ہے کہ احتجاج کے لیے آپ کی ریڈینس، آپ کی قوت، یہ ساری چیزیں میٹر کریں گی. موجودہ حالات میں جس طرح پی ٹی آئی تقسیم ہے، کسی نے اس پہ توجہ ہی نہیں دی ہے. سندھ میں وہاں پہ جو صوبائی صدر ہیں اس کی اور پارٹی کی آپس میں بول چال تک ختم ہے. بلوچستان میں جیلی الیکشن کرا کے وہاں پہ ایک کو صدر بنا دیا، جو صدر بننا تھا اس کو جناب انہوں نے ہٹا دیا، جو ابھی سالار کاکڑ 6 مہینے گزار کے آیا ہے. خیبر پختونخوا میں صوبائی حکومت اور صوبائی صدر آپس میں جو ہیں دست و گریباں ہیں. پنجاب میں جو ہیں جو لوگ چھپے ہوئے ہیں وہ سوشل میڈیا پہ ہیرو بنے ہوئے ہیں. اور جو آرگنائزیشن ہے، تنظیمیں جو توڑی گئی 9 مئی کے بعد، اس کے بعد نئی تنظیمیں کبھی بنائی نہیں گئی، اور یہ اتنا وقت ضائع کیا گیا. اور بس صرف یہی لوگ اسی کے پیچھے لگے ہیں، فلاں کو چیئرمین بنا دو، فلاں کو منسٹر بنا دو. یہی گیم چل رہی ہے، اور مجھے نظر نہیں آ رہا ہے کہ اس صورتحال کے پیش نظر پاکستان تحریک انصاف اس دفعہ اٹک بھی کراس کر لے گی. آپ کافی دنوں سے یہ بات کر رہے ہیں کہ آپ کو نہیں لگتا کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اٹک بھی کراس کر لے گی. آپ کو لگتا ہے کہ اس کے بعد آئی ڈونٹ نو اب یہ کیا اس سے اچیو کرنا چاہ رہے ہیں، اس کے بعد ورکر جو ہے وہ تو بالکل ہی جو آلریڈی ڈس انفرینچائزڈ ہے وہ تو مزید ڈس انفرینچائز ہو جائے گا، تو اس کے بعد تو کچھ بچے گا ہی نہیں؟ دیکھیں خان کو تو انہوں نے توقعات دی ہے نا کہ ہم کراؤڈ پل کر سکتے ہیں، ہم لوگوں کو نکال سکتے ہیں، تو دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. خان کو بھی یقین ہو جائے گا کہ بھائی یہ غلط لوگوں کے گھیرے میں ہیں. اور اس کے بعد جو ہے خان پارٹی کو یہ ابھی تک جو پرسیپشن، جو پکچر خان کو پورٹری کی گئی ہے، سب جھوٹ پہ بیسڈ ہے، سب غلط دعووں پہ بیسڈ ہے. اور ایک دوسرے کو کہ فلاں ناراض نہ ہو جائے، کوئی خان کو حقیقت ہی نہیں بتاتا ہے. جس طرح میں آپ کو اپنی مثال دوں، یعنی جس وقت ہم نے احتجاج کیے، اب مجھے سائیڈ لائن کرنے سے یا نکالنے سے بار بار تیسری دفعہ نکالا گیا، کون سا پرپس سر ہوا؟ الٹا جو ہے بیڈ ماؤتھ ہو گئے ہیں. سوشل میڈیا پی ٹی آئی کی مجھے گالیاں دے رہی ہے. ابھی یہ گالیوں کے حقدار تو ہم نہیں تھے. تو لہٰذا ایسی، اور یہ صورتحال سب کے ساتھ ہے. ان کا اگر ادراک نہیں کیا گیا، پارٹی کو ری آرگنائز نہیں کیا گیا، تو باوجود اس کے خان پاکستان کی تاریخ کا پاپولر ترین لیڈر ہیں اور پارٹی پاپولر ترین ہے، اس پارٹی کا شیرازہ بھی کر دے گا. یہ میں پورے وثوق سے کہتا ہوں، ہم بالکل نازک موڑ پہ کڑے ہیں.
मारवत साहब, बिल्कुल आप बिल्कुल नाजुक नोट पर खड़े हैं। और जो सोशल मीडिया की आपने बात की, सिर्फ सोशल मीडिया आप लोगों को जो पार्टी के लीडर्स हैं या जो उसको लीड करने की कोशिश करते हैं, ना सिर्फ उनको जो है वो उनकी तजलील की जाती है, बल्कि जिस तरह इदारों को जो है वो हिट करते हैं और बार बार करते हैं और इन हालात में करते हैं, तो उससे तो लगता नहीं है वो ये सारे वो लोग हैं, बिल्कुल सोशल मीडिया वाले या जो बाकी लोग हैं, वो चाहते ही नहीं है कि खान साहब बाहर आए। खान साहब ने पहले कई दफा कहा कि सोशल मीडिया जो है उसकी डायरेक्शन दुरुस्त करो, लेकिन खान का पैगाम कोई पहुंचाता ही नहीं है। खान को इल्म ही नहीं है कि रोजाना जर्नलों को, जजों को, अदलिया को, सियासतदानों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्तगी का दावा करने वाली मीडिया जो है वो माँ बहन की गालियां देती है और हमें भी देती है। ये कौन सी जंग जो है गालियों से जीती जा सकती है? और अगर खान को ये सही इदराक हो तो वो इस मीडिया को शटअप कॉल दे सकता है, लेकिन कोई ये होने नहीं दे रहा है। तो मारवत साहब, फिर बात तो यही हुई ना कि जो लोग इस मीडिया को चला रहे हैं, जो लोग खान साहब को जो है वो गलत बातें बता रहे हैं, मिसगाइड कर रहे हैं, फिर वो नहीं चाहते कि खान साहब बाहर आए क्योंकि उनकी सियासत जो है वो खत्म हो जाएगी। मेरा ख्याल है उनकी कोई कोशिश ही नहीं है। अगर उनका टारगेट पार्टी को रिलीफ दिलाना था, पार्टी के काज के लिए लड़ना था, तो ये इस तरह नाकिस बदनीयती पर मबनी फैसले क्यों कराते? तो लिहाजा खान, देखिए, पार्टी मैंडेट की रिकवरी, हकीकी आजादी, जमहूरियत की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी से अट के अब सुकड़ गई है एक चीज पे कि खान की रिहाई। सारे बयानियां ही बुला दिए और सारे, यानी कोई केस है जो आज तक हमने जीता हो, कोई सियासी फाइट हो जो हमने जीती हुई, ये नाकिस फैसले क्यों नहीं हम कर सकते हैं? हमारे पास पाकिस्तान के अवाम की सबसे बड़ी ताकत है, लेकिन हम डिलीवर करने में जीरो हैं। और इसका सबसे बुनियादी वजह जो है वो गलत फैसले हैं जो खान से करवाए जाते हैं, और यही चंद लोग हैं, 5-6 लोग, और आए दिन इन फैसलों का खामियाजा पार्टी और पाकिस्तानी भुगत रहे हैं। आखिरी सवाल मारवत साहब, ये कहा गया था कि 10 मुहर्रम के बाद से जो है वो एहतजाज शुरू होगा, उसकी जो है वो अनाउंसमेंट होगी। अभी तक तो उस तरह कुछ नज़र नहीं आ रहा। क्या आपको लगता है गर्मी को वजह बना के या कुछ और चीज़ें या हुकूमत का प्रेशर बता के, आपको क्या लगता है कब तक ये अनाउंसमेंट आएगी कि जी हम एहतजाज की कॉल से वापस हो रहे हैं? या आपको लगता है एम्बैरसमेंट उसी तरह होगी जिस तरह माजी में? कोई एहतजाज होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। पार्टी इस काबिल नहीं है कि आपस में बैठ सकें, बातचीत कर सकें। कौन एहतजाज करेगा, कौन निकालेगा? सारे मुनकसिम हैं, सारे लड़ रहे हैं। कोई मीटिंग होती है कोर कमेटी की, पार्लिमानी कमेटी की, गालम गलोच से शुरू होकर गालम गलोच पे खत्म होती है। तो लिहाजा तंग आए हुए हैं सब, और ये सब तकसीम किसने पैदा की है सब पे वाज़ेह हैं। लिहाजा जब तक खान इसका खुद ही इदराक करके कोई रिमीडियल मेजर नहीं लेगा, पार्टी जो है मजीद जो है इंतशार का शिकार होगी। थैंक यू शेर अफजल मरवत साहब, जाना है जी थैंक यू शेर अफजल साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम के लिए जो है वो वक्त निकाला और आपने शेर अफजल मरवत साहब की गुफ्तगू, ही इज़ टॉकिंग अबाउट रियलिटी, रियलिस्टिक बात जो है वो कर रहे हैं कि अगर हम देखें इस वक्त तो जिस तरह की तकसीम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बीच में, खैबर पख्तूनख्वा की लीडरशिप जो है वो आपस में, जो सूबाई लीडरशिप है और जो पार्टी की लीडरशिप है उनकी आपस में नहीं बनती, यानी गंडापुर साहब और जुनेद अकबर साहब, अलीमा खान साहिबा वर्सेस KPK की लीडरशिप, फिर उसके बाद जो पंजाब की लीडरशिप, वहाँ पे कोई आपको तंजीमी ढांचा नहीं नज़र आता, सिंध में जो है वो चीज़ें किस तरह ख़राब हुई हुई हैं। तो इन सब चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए जहाँ इतनी तकसीम दर तकसीम है, वहाँ पर किस तरह एक इस किस्म का एहतजाज जो कि खान साहब की रिहाई में जो है वो तब्दील हो सकता है या उसकी कल्मिनेशन पॉइंट ये होगा, वो किस तरह अचीव करेंगे? दैट ऑलमोस्ट क्या वर्चुअली सीम्स इम्पॉसिबल राइट नाउ। लग नहीं रहा कि ये अचीव कर सकेंगे। और जिस तरह माजी में एम्बैरसमेंट हुई है पार्टी लीडरशिप को, वर्कर्स को कॉल दे के, वर्कर्स को डिसएनफ्रेंचाइज करके, मुझे तो लगता है आने वाले दिनों में वर्कर्स मजीद डिसएनफ्रेंचाइज होंगे और मजीद जो हैं वो पार्टी से नाला होंगे। ऑन दैट नोट विल क्लोज टुडेज प्रोग्राम। विल सी यू टुमारो। गुड नाइट एंड अल्लाह हाफिज़।